अस्सलामु अलैकुम डियर स्टूडेंट्स, यूनिक उर्दू एजुकेशन में आप सबका निहायत जुलूस के साथ इस्तकबाल है। तसव्वुर करें कि एक बहुत ही भरे पूरे खुशहाल दारुल हुकूमत के हर शहरी, हर दुकानदार और गरीबों तक को अचानक ये हुक्म दिया जाए कि भाई अपना सब कुछ बांधो और 1500 किलोमीटर दूर जुनूब की तरफ पैदल निकल पड़ो। जी बिल्कुल, ये एक बहुत ही हौलनाक मंजर होगा। हाँ ना, मतलब ये महज एक ताकतवर हुक्मरान का सियासी फैसला था, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर उस एक जबरदस्ती की हिजरत ने बरसगीर की तारीख का एक बिल्कुल नया और शानदार अदबी बाब खोल दिया। बिल्कुल, और एक ऐसी जबान को जन्म दिया जो आज तक हमारे दिलों पर राज करती है। सही। तो आज के हमारे इस तफसीली जायजे का जो मरकज है ना, वो यही तारीख है। हम निसाबी किताब उर्दू ज़बान व अदब की तारीख के एक इंतहाई अहम बाब दक्कन में उर्दू शेर व अदब की तहें खोलने जा रहे हैं। और TRE-4 यानी जो टीचर रिक्रूटमेंट एग्जाम है, उसकी तैयारी करने वाले उम्मीदवारों के लिए तो ये बाब किसी खौफनाक भूल भुलैयों से कम नहीं होता। बिल्कुल, सारा मसला वहीं आता है। तारीखें हैं, बादशाहों के नाम हैं, सदियों पुरानी किताबें हैं, सब कुछ आपस में उलझ जाता है। ऐसा ही है। तो हमारा आज का मिशन सिर्फ इन हक़ाइक़ को रटना नहीं है, बल्कि उनके पीछे जो कहानियां हैं, उनकी वजूहात और ख़ास तौर पर इम्तिहानी नुक्ता नज़र से उन सवालात को निकालना है जो एग्जामिनर पूछ सकता है। जी, और मैं ये ज़रूर कहूँगी कि अगर हम इसे एक बड़ी तस्वीर के तौर पर देखें तो दक्कन का हिस्सा उर्दू अदब के लिए इसलिए अहम है क्योंकि यहाँ ज़बान एक बिल्कुल नया रूप लिया था। तसव्वुफ, सियासत और अवाम, इन तीनों के मिलाप ने इस नई ज़बान को पाला पूसा है। तो चलें ज़रा इसकी तह खोलते हैं। शुरुआत करते हैं 1327 के इस हैरत अंगेज़ वाक़े से, जब मोहम्मद बिन तुगलक ने दारुल हुकूमत दिल्ली से दौलताबाद मुंतकिल किया। देखिए, ये 1327 का साल उर्दू की तारीख का वो मोड़ है जिसे किसी भी उम्मीदवार को नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। ये एग्ज़ाम के लिए बहुत अहम है। मतलब ये सबसे पहला MCQ बन सकता है, राइट? बिल्कुल। वैसे इस वाक़े से पहले भी दक्कन में सूफियाए किराम जा चुके थे और मुकामी लोगों से राब्ते के लिए टूटी फूटी ज़ुबान इस्तेमाल कर रहे थे। लेकिन जब पूरी राजधानी मुंतकिल हुई ना, तो दरबार, फौज और बाजार की ज़ुबान एक साथ जनूब पहुंच गई। यानी एक पूरा का पूरा कल्चरल एक्सचेंज प्रोग्राम हो गया। जी हाँ, ज़बरदस्ती का एक्सचेंज प्रोग्राम। शिमाली हिंद की ज़ुबान अचानक मराठी, तेलुगु और कन्नड़ के दरमियान आ गई। लेकिन यहाँ मुझे एक बहुत बड़ी उलझन होती है हमेशा। किताबें बताती हैं कि तुगलक को जल्द ही अपनी गलती का एहसास हो गया था और उसने 1 साल बाद ही दारुल हुकूमत वापस दिल्ली मुंतकिल करने का हुक्म दे दिया। हाँ, ये तारीख का एक दिलचस्प पहलू है। तो अगर हर शख्स को वापस जाने की इजाज़त मिल गई थी, तो कोई वहाँ क्यों रुकेगा? और क्या महज 12 महीने का वक्त किसी नई जगह पर एक जुबान की जड़ें बोने के लिए काफ़ी होता है? मतलब ये थोड़ा गैर मंतकी लगता है। मैं बताती हूँ, ये बहुत ज़बरदस्त सवाल है। दरअसल बात सिर्फ 12 महीनों की नहीं थी। वो सफ़र दिल्ली से दौलताबाद तक का इतना कठिन था कि बहुत से लोग पहुँचते पहुँचते आधे हो चुके थे। ओ हाँ, पैदल सफ़र था ज़ाहिर है। जी, तो जब 1 साल बाद वापसी का हुक्म आया तो बहुत से बुजुर्गों, उलमा और आम लोगों ने दोबारा वो अजाब सहने से सीधा इनकार कर दिया कि भाई हम तो नहीं जा रहे वापस। बिल्कुल। और कुछ लोग वहाँ मुकामी खानदानों में शादियां भी कर चुके थे। तो हुआ ये कि अशराफिया और पढ़े लिखे तबके का एक बड़ा हिस्सा वहीं रुक गया। अब ये लोग दिल्ली से कट चुके थे। अच्छा, तो उनकी ज़बान वहीं जम गई? हाँ, और उनकी रुकी हुई ज़बान मुकामी असरात कबूल करने लगी, जिसे बाद में हमने दक्कनी का नाम दिया। सही, यानी ये एक तरह की कटी हुई कॉलोनी बन गई थी। लेकिन किताब में एक और तकनीकी बात लिखी है जो एग्जाम में तुलबा को अक्सर परेशान करती है। कौन सी बात? वो ये कि दक्कनी और उर्दू दरअसल एक ही जुबान की कड़ियां हैं और इसका सबूत उनकी नहवी साख्त है। अब एक तालिब इल्म के लिए इस मुश्किल लफ्ज़ नहवी साख्त का क्या मतलब है? उसे रटने के बजाय कैसे समझें? देखिए, अगर हम नहवी साख्त को इंतहाई आसान अल्फाज में समझे ना, तो ये जुमले की ग्रामर या उसका बुनियादी ढांचा है। आप इसे जुबान का स्केलेटन कह लें। ओह, ग्रामर का स्केलेटन, ठीक है। जी, अल्फाज भले ही बदल जाएं, लेकिन जुमला बनाने का जो फॉर्मूला है वो वही रहता है। मिसाल के तौर पर दक्कनी में अगर कोई मराठी या तेलुगु का लफ्ज़ शामिल भी हो गया,
تب بھی فعل کا استعمال مذکر اور مؤنث کے اصول وہ بالکل وہی رہے جو شمال میں دہلی کی زبان کے تھے۔ مطلب عمارت کی اینٹیں شاید مقامی تھیں، لیکن اس کا نقشہ اور بنیاد 100% اردو تھی۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ اسی وجہ سے ماہرین دکنی کو قدیم اردو کا درجہ دیتے ہیں۔ یہ تو ایک زبردست آہا مومنٹ ہے، یعنی امتحان میں اگر پوچھا جائے کہ دکنی اور شمالی اردو کے ایک ہونے کی سب سے بڑی دلیل کیا ہے، تو سیدھا جواب ہے نحوی ساخت۔ یہی بالکل۔ تو اگر ہم یہاں کوئک ریویژن کے لیے ایک MCQ بنائیں تو سوال ہوگا کہ محمد بن تغلق نے دارالحکومت دہلی سے دکن کب منتقل کیا؟ اور اس کا جواب ہے 1327۔ یہ تو پکا یاد ہو گیا۔ زبردست۔ اب اس ہجرت کے بعد جو اگلا دور آتا ہے وہ TRE 4 کے امتحانی پرچوں کا سب سے پسندیدہ حصہ ہے، یعنی بہمنی دور جو 1347 سے 1495 تک چلا۔ ہاں، بہمنی دور۔ یہاں ایک عجیب بات نظر آتی ہے مجھے۔ حسن گنگو بہمنی نے جب یہ سلطنت قائم کی تو اس کے علاقے میں تیلگو، کنڑ اور تمل بولی جاتی تھیں۔ لیکن حیرت کی بات ہے کہ اس نے سرکاری سرپرستی اس نئی ابھرتی ہوئی زبان یعنی اردو کو دی۔ مقامی زبانوں کو کیوں نظر انداز کیا؟ یہاں نہ ہمیں سیاست اور زبان کے گہرے تعلق کو سمجھنا ہوگا۔ بات دراصل یہ تھی کہ حسن گنگو کو دہلی کی مرکزی حکومت کے خلاف اپنی آزاد اور الگ حیثیت منوانی تھی۔ اچھا، تو یہ بغاوت تھی؟ بالکل۔ اب اگر وہ حکومتی کاموں کے لیے تیلگو کو اپناتا تو ظاہر ہے کنڑ اور تامل بولنے والے ناراض ہو جاتے۔ اسے ایک ایسی زبان چاہیے تھی جو کسی ایک مقامی گروہ کی ملکیت نہ ہو، یعنی کوئی نیوٹرل چیز۔ جی، اردو اس وقت ایک اوپن سورس زبان کی طرح تھی۔ ہر کوئی اس میں اپنے الفاظ شامل کر رہا تھا اور یہ سب کو جوڑ رہی تھی۔ حکمرانوں نے محسوس کیا کہ دکن پر حکومت کرنے کے لیے یہ بہترین اوزار ہے۔ کیا بات ہے! تو گویا زبان کی سرپرستی کسی ادب کی محبت کی وجہ سے نہیں بلکہ خالص سیاسی بقا کے لیے کی گئی تھی۔ جی، سیاست کا بہت بڑا ہاتھ تھا۔ اور اسی بہمنی دور کے اگر ہم ادبی کارناموں پر نظر ڈالیں تو خواجہ بندہ نواز گیسو دراز کا نام سب سے نمایاں ہے۔ ہاں، ان کی کتابوں کے نام میں نے پڑھے ہیں، شکار نامہ اور چکی نامہ۔ اب یہاں ایک طالب علم حیران ہو سکتا ہے کہ اتنے بڑے عالم اور صوفی بزرگ چکی پیسنے اور شکار کرنے جیسی عام چیزوں پر کتابیں کیوں لکھ رہے تھے؟ یہ ان صوفیائے کرام کی مارکیٹنگ اور ذہانت کا ثبوت ہے۔ تصوف اور عشق الہی کے فلسفے بہت پیچیدہ ہوتے ہیں۔ گیسو دراز جانتے تھے کہ ان کا مخاطب دربار کے پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں۔ تو پھر کون تھا ان کا ٹارگٹ آڈینس؟ ان کا مخاطب مقامی عوام تھے، گھروں میں چکی پیستی عورتیں اور جنگلوں میں شکار کرتے مرد۔ انہوں نے روزمرہ کے کاموں کی علامتیں استعمال کیں۔ ہائے واہ، یہ تو بہت کمال کی حکمت عملی ہے۔ بالکل۔ جب ایک عورت چکی پیستی تو وہ گیسو دراز کے لکھے ہوئے کلام گنگناتی جن میں چکی کے پارٹوں کو زمین اور آسمان سے تشبیہ دی جاتی تھی۔ یوں تصوف کا فلسفہ عام انسان کی زندگی کا حصہ بن گیا۔ یہ انداز بیان واقعی اسے یاد رکھنے والا نقطہ بنا دیتا ہے۔ اور اسی دور کی ایک اور کتاب ہے جس پر TRE 4 کے امیدواروں کو بڑا سا سٹار لگا لینا چاہیے، وہ ہے حسن نظامی بیدری کی قدم راؤ پدم راؤ۔ جی، یہ بہت اہم ہے کیونکہ اسے اردو کی پہلی مثنوی مانا جاتا ہے، اور ایگزامینرز کو نا ہمیشہ یہ جو پہلی چیزیں ہوتی ہیں ان سے خاص لگاؤ ہوتا ہے۔ ہاں، یہ تو ہے۔ فرسٹ ان ہسٹری والے سوال ضرور آتے ہیں۔ ویسے یہ مثنوی ہوتی کیا ہے؟ دیکھیں، مثنوی دراصل کہانی سنانے کا ایک شعری انداز ہے۔ پرانے وقتوں میں جب نثر یعنی پروز میں کہانیاں نہیں لکھی جاتی تھیں تو لمبے لمبے قصے مثنوی کی شکل میں شاعری میں لکھے جاتے تھے۔ اچھا، تو قدم راؤ پدم راؤ اس لیے اہم ہے کہ دکنی زبان اب صرف تبلیغ تک محدود نہیں رہی تھی؟ بالکل، اب وہ باقاعدہ ادبی کہانیاں تخلیق کرنے کے قابل ہو چکی تھی۔ اور اس کو یاد رکھنے کی شارٹ کٹ ٹرک میں امیدواروں کو بتاتی چلوں، آپ اسے نظامی کے قدم سے یاد رکھ سکتے ہیں، یعنی نظامی بیدری اور قدم سے قدم راؤ پدم راؤ۔ نظامی کے قدم، یہ ٹرک زبردست ہے۔ اور اسی طرح وہ گیسو دراز والی کتابوں کے لیے ہم گیسو کی چکی یاد رکھ سکتے ہیں۔ ہاں بالکل، گیسو کی چکی اور نظامی کے قدم۔ تو یہاں کا MCQ بنتا ہے اردو کی پہلی مثنوی کون سی ہے اور اس کے خالق کون ہے؟ جواب ہے قدم راؤ پدم راؤ از حسن نظامی بیدری۔
परफेक्ट। अब यहाँ से हम अपना सफर आगे बढ़ाते हैं बीजापुर की आदिल शाही सल्तनत की तरफ। 1490 से 1686 तक का दौर। हमने देखा कि बहमनी दौर में हुक्काम जुबान के सरपरस्त थे, राइट? हाँ जी। लेकिन आदिल शाही दौर तक आते आते हुक्काम खुद कलम उठाकर तख्लीककार बन गए। यहाँ एक नाम बहुत उभर कर सामने आता है, अशरफ बियाबानी और उनकी किताब नौसरहार। जी, नौसरहार बहुत मशहूर है। और उसका मौजू करबला का वाकया है। मैं यहाँ थोड़ा रुक कर ये पूछना चाहूँगा कि दक्कन की सरजमीन, जहाँ हिंदुस्तानी सकाफत का इतना गहरा असर था, वहाँ मशरक वस्ती के करबला के वाक़े पर इतना जोर क्यों दिया जा रहा था? ये बहुत ही बारीक और समझने वाला नुक्ता है। देखिए, बीजापुर और बाद में गोलकुंडा के हुक्मरानों ने जब शिया मसलक इख्तियार किया ना, तो मुहर्रम और आज़ादारी को सरकारी सरपरस्ती मिल गई। अच्छा, तो रियासत खुद प्रमोट कर रही थी। जी, और दक्कन में करबला का वाकया सिर्फ एक मजहबी वाकया नहीं रहा, बल्कि ये वफादारी, हक और कुर्बानी की एक ऐसी अलामत बन गया जिसे मकामी सतह पर बहुत शिद्दत से महसूस किया जाने लगा। यानी वो उनके कल्चर का हिस्सा बन गया। बिल्कुल। मरसिया लिखना और करबला के वाकयात को शायरी में ढालना हुक्मरानों से जुड़ने का सबसे बड़ा जरिया बन गया था। इसीलिए नौसरहार जैसी किताबें लिखी गईं। ये बैकग्राउंड जानने के बाद कोई भी तालिब इल्म नौसरहार का मौजू कभी नहीं भूलेगा। और फिर इसी दौर का एक और हुक्मरान, इब्राहिम आदिल शाह सानी, जिसने किताब नूरस लिखी। हाँ, किताब नूरस। अब एक मुसलमान बादशाह सियासत या जंग के बजाय हिंदुस्तानी म्यूजिक और राग रागनियों पर किताब लिख रहा है। ये तो कल्चरल मिलाप की इंतहा है। बिल्कुल ऐसा ही है। और ये किताब हमें ये भी सिखाती है कि ज़बान किस तरह अपने इर्द गिर्द के माहौल को जज्ब करती है। आप देखें, बादशाह अपनी शायरी में सरस्वती देवी और गणेश की हम्द बयान कर रहा है। वाकई ये तो बहुत हैरानकुन है। जी, ये जाहिर करता है कि आदिल शाही दौर में ज़बान पर मकामी और हिंदुस्तानी कल्चर के रंग कितने गहरे हो चुके थे। और इसी दौर का सबसे बड़ा सरकारी शायर यानी मलकुश-शौरा था नसरती। ओह, नुसरती। इनका नाम आते ही तुलबा के जहन में उनकी 3 मशहूर मसनवियाँ आनी चाहिए, राइट? गुलशन इश्क, अली नामा और तारीख इस्कंदरी। बिल्कुल, एग्जाम में अक्सर इन किताबों को मिलाने के सवालात आते हैं। तो इसके लिए भी कोई ट्रिक होनी चाहिए। हम उम्मीदवारों को एक तसव्वुराती खाका दे सकते हैं, जैसे नुसरती के 3 ताज। एक ताज मोहब्बत का यानी गुलशन इश्क, दूसरा मजहब का यानी अली नामा, और तीसरा तारीख का यानी तारीख इस्कंदरी। अरे वाह, ये तरीका तो बहुत कारआमद है। नुसरती के 3 ताज। तो एग्जाम के लिए याद रखें, नौसरहार का मौजू करबला है और किताब नूरस का ताल्लुक मौसीकी से है। जबरदस्त। तो आदिल शाही दौर से निकलकर अब हम सीधा चलते हैं गोलकुंडा यानी कुतुब शाही दौर में। 1495 से 1690 का ये दौर, ये तो उर्दू अदब में तहलका मचा देता है। बिल्कुल, और इस तहलके की सबसे बड़ी वजह 1635 का साल और मुल्ला वजी की किताब सबरस है। ये नाम तो एग्जामिनर का ऑल टाइम फेवरेट है। हाँ, सबरस को उर्दू की पहली नसरी दास्तान कहा जाता है। अब दास्तान तो समझ आती है, लेकिन यहाँ मेरा एक बड़ा मासूम सा सवाल है कि 1635 तक नस्र यानी प्रोज क्यों नहीं लिखी गई? लोग रोजमर्रा में तो सीधी साधी नसरी बोलते होंगे ना, तो फिर किताबें लिखने के लिए नस्र तक पहुंचने में जुबान को इतनी सदियां क्यों लग गईं? क्या नस्र लिखना शायरी से ज्यादा मुश्किल काम था? देखिए, इसके पीछे एक बहुत बड़ी सकाफती और मशीनी वजह थी। बात यह है कि पुराने वक्तों में प्रिंटिंग प्रेस तो थे नहीं, इल्म सारा सीना बसीना और जुबानी मुंतकिल होता था। अच्छा, तो किताबें छपती नहीं थी? जी हाँ। अब शायरी में वज़न होता है, काफिया होता है, एक रिदम होता है, जिसकी वजह से उसे याद रखना इंसान के लिए बहुत आसान होता है। ये उस दौर की एक तरह की मेमोरी टेक्नोलॉजी थी। ओह माय गॉड, मेमोरी टेक्नोलॉजी, ये तो कमाल की टर्म है ना? नस्र को लफ्ज बे लफ्ज याद रखना नामुमकिन था। तो 1635 में एक मुकम्मल किताब नस्र में लिखे जाने का मतलब ये है कि अब मौशरा इस कदर मुस्तहकम और पढ़ा लिखा हो चुका था कि लोग किताबें जुबानी याद करने के बजाय उन्हें बाकायदा बैठकर पढ़ रहे थे। ये वाकई आंखें खोल देने वाली वजाहत है। यानी 1635 महज एक साल नहीं है, बल्कि उर्दू जुबान का वो लम्हा है जब उसने अपने पांव पर खड़े होकर चलना सीखा।
بالکل صحیح سمجھے آپ. اور پھر اسی گولکنڈہ کی زمین نے ہمیں حیدرآباد کا بانی دیا، محمد قلی قطب شاہ. ہاں، قلی قطب شاہ. مجھے اگر آج کی نسل کو ان کی اہمیت سمجھانی ہو نا تو میں کہوں گا کہ وہ اردو کے پہلے ویریفائیڈ آرٹسٹ تھے. ویریفائیڈ آرٹسٹ؟ وہ کیسے؟ کیونکہ وہ اردو کے پہلے صاحب دیوان شاعر مانے جاتے ہیں. ہاں، یہ تشبیہ بالکل فٹ بیٹھتی ہے. میں طلباء کے لیے صاحب دیوان ہونے کا مطلب ذرا آسان کر دوں. اس کا مطلب ہے کہ شاعر کا کلام محض بکھرے ہوئے صفحات یا لوگوں کی یادداشت تک محدود نہیں رہا. ہاں، بلکہ باقاعدہ کمپائل ہو گیا. جی، اسے باقاعدہ حروف تہجی کے مطابق ایک کتابی شکل میں ردیف اور قافیے کی ترتیب کے ساتھ مرتب کر دیا گیا ہے. یہ بالکل ایسا ہی ہے جیسے کسی فنکار کا پہلا باقاعدہ اور پروفیشنل اسٹوڈیو البم ریلیز ہو. بالکل یہی بات ہے. اس سے پہلے شاعروں کا کلام بس بکھرا ہوا ہوتا تھا. قلی قطب شاہ نے اسے ایک ادارہ جاتی شکل دے دی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ ان کے دیوان میں آپ کو عید، شب برات، بسنت، پھل، سبزیاں سب ملتا ہے. ہاں، وہ ایک سچے عوامی بادشاہ تھے. اور قطب شاہی دور کے اسی عروج میں ابن نشاطی کی پھول بن اور غواصی کی سیف الملوک و بدیع الجمال جیسی مثنویاں بھی سامنے آئیں. یہ سب نام ایگزام کے لیے بہت اہم ہے، لیکن اس سارے سفر کا جو سب سے ڈراماٹک اور انقلابی موڑ ہے نا، وہ 1700 کے آس پاس آتا ہے، جب ولی دکنی کا ظہور ہوتا ہے. ولی دکنی، ان کا دیوان تو ایک انقلاب تھا. کتاب میں لکھا ہے کہ جب ولی کا دیوان دہلی پہنچا تو وہاں کے شاعر حیرت زدہ رہ گئے. آخر ایسا کیا جادو تھا اس دیوان میں کہ اہل دہلی دیوانے ہو گئے؟ اس جادو کو سمجھنے کے لیے آپ کو اس وقت کے دہلی کے مائنڈ سیٹ کو سمجھنا ہوگا. دہلی کے پڑھے لکھے لوگ اور عمرا اس وقت فارسی کو ہی اعلیٰ درجے کی زبان مانتے تھے. اچھا، ان کے نزدیک اردو کی کوئی حیثیت نہیں تھی؟ ان کے نزدیک اردو محض بازاروں اور عام لوگوں کی زبان تھی جس میں کوئی سنجیدہ یا گہری بات نہیں کی جا سکتی تھی. لیکن جب 1700 میں ولی دکنی کا دیوان دہلی پہنچا تو اہل دہلی نے پہلی بار دیکھا کہ اس مانوس اور مقامی زبان میں تو اتنی کمال کی غزل اور اتنے گہرے جذبات بیان کیے گئے ہیں جو سیدھا فارسی کے بڑے شاعروں کو ٹکر دے رہے تھے. بالکل. ان کے لیے یہ دیکھنا کہ دکن کے لوگ اسی عام زبان میں اتنی پختہ شاعری کر رہے ہیں ایک بہت بڑا شوق تھا. یعنی وہ ایک طرح کا کلچرل شوق تھا. جی، ولی کے دیوان نے دکن اور شمال کے درمیان موجود لسانی خلیج کو ہمیشہ کے لیے پاٹ دیا. اس نے دہلی کے شاعروں کو حوصلہ دیا کہ بھائی وہ اپنی مادری زبان میں شاعری کریں. اسی لیے ولی کو اردو غزل کا ایک ایسا ستون مانا جاتا ہے جس نے جنوب کی روشنی سے شمال کے چراغ جلائے. بالکل. اور ان کی سادگی اور اثر آفرینی بے مثال تھی. اور پھر انہی کے بعد سراج اورنگ آبادی جیسی شخصیات بھی سامنے آئیں جن کا کلام تصوف اور عشق کی ایک خاص سرمستی لیے ہوئے تھا، جیسے ان کی مشہور غزل خبر تحیر عشق سن. واہ، بہت خوب. تو اگر ہم اب تک کے اس پورے سفر کو سمیٹیں اور خاص طور پر ان نکات کو الگ کریں جو TRE4 کے لیے لاسٹ منٹ ریویژن نوٹس بن سکتے ہیں تو ہمارے سامنے ایک بڑا واضح خاکہ ابھرتا ہے. جی، میں بھی یہی چاہتی ہوں کہ ہم طلباء کے لیے چیزیں سمیٹ لیں. تو سب سے پہلے 1327 کی ہجرت جس نے دکن میں اردو کا بیج بویا. اور امتحان میں یاد رکھنے والی بات یہ ہے کہ دکنی اور شمالی اردو کے رشتے کی بنیاد ان کی نحوی ساخت ہے. اس کے بعد بہمنی دور کی سیاست جس نے اردو کو اوپن سورس زبان سمجھ کر سرکاری سرپرستی دی، اور ادبی میدان میں پہلی چیزوں کی اہمیت جیسے اردو کی پہلی مثنوی قدم راؤ پدم راؤ جو نظامی بیدری نے لکھی. اور پھر بیزاپور میں اشرف بیابانی کا کربلا کے موضوع پر نوسرہار لکھنا اور ابراہیم عادل شاہ کی موسیقی پر لکھی گئی کتاب نورس. جی، اور پھر گولکنڈہ کا وہ دور جس نے نثر کو جنم دیا. 1635 میں لکھی گئی ملا وجیہی کی سب رس جو اردو کی پہلی نثری داستان ہے. اور محمد قلی قطب شاہ کا اردو کا پہلا باقاعدہ صاحب دیوان شاعر ہونا. آخر میں 1700 کا وہ سال جب ولی دکنی کے دیوان نے دہلی پہنچ کر ایک نیا ادبی انقلاب برپا کیا. یہ وہ تمام ہائی لائٹس ہیں جو کسی بھی امیدوار کو فنگر ٹپس پر ہونی چاہیے. بالکل. اگر آپ یہ پوائنٹس ذہن میں بٹھا لیں تو TRE4 کا یہ باب آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا. لیکن اس سارے تاریخی سفر پر بات کرتے ہوئے اور محمد بن تغلق کے اس فیصلے کو دیکھ کر نا میرے ذہن میں ایک بہت ہی عجیب اور اشتعال انگیز خیال آ رہا ہے جو میں
اس تفصیلی جائزے کے اختتام پر سننے والوں کے لیے چھوڑنا چاہتا ہوں۔ اچھا، ضرور بتائیں، یہ کیا خیال ہے؟ دیکھیں، تغلق نے لوگوں کو جنوب بھیجا اور پھر 1 سال بعد واپسی کا حکم دے دیا۔ ہم نے دیکھا کہ جو لوگ دکن میں رک گئے وہ کٹ گئے اور انہوں نے ایک عظیم ادبی روایت کھڑی کر دی۔ لیکن ذرا سوچیں، اگر وہ واپسی کا حکم کبھی نہ آتا، اگر دہلی ہمیشہ کے لیے خالی چھوڑ دیا جاتا اور سارا دارالحکومت، ساری طاقت مستقل طور پر دکن ہی میں رہتی، تو کیا ہوتا؟ اوہ، یہ تو ایک بالکل ہی مختلف منظرنامہ ہوتا۔ کیا آج اردو زبان کا مرکز دہلی یا لکھنؤ ہوتا؟ کیا آج ہم معیاری اردو کے طور پر دہلی کا لہجہ بول رہے ہوتے؟ یا ہماری زبان کا معیاری روپ اور اس کی پوری تاریخ خالصتاً جنوبی ہند کی تہذیب سے جڑی ہوتی؟ کیا ہماری شناخت بالکل مختلف نہ ہوتی؟ واقعی یہ ایک ایسا سوال ہے جو پورے تاریخی تناظر کو ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ تاریخ محض گزرے ہوئے واقعات کا نام نہیں ہے، بلکہ ان امکانات کا بھی نام ہے جو رونما ہو سکتے تھے۔ بالکل۔ 1 سال کے فیصلے اور چند ہزار لوگوں کے رک جانے سے ایک نئی زبان اور نیا ادب وجود میں آ گیا۔ اگر وہ پوری سلطنت وہاں رہتی تو آج برے صغیر کا ثقافتی اور لسانی نقشہ واقعی کچھ اور ہی ہوتا۔ اور اسی قسم کی تنقیدی سوچ اور تجسس کے ساتھ جب آپ تاریخ کا مطالعہ کرتے ہیں نا، تو کوئی بھی امتحان محض رٹنے کا امتحان نہیں رہتا، بلکہ وہ انسانی سفر کو سمجھنے کا ایک انتہائی دلچسپ عمل بن جاتا ہے۔ جی بالکل درست کہا آپ نے۔ اسی سوچ اور انہی امتحانی تجزیوں کے ساتھ ہم آج کے اس ڈیپ ڈائیو کو یہیں مکمل کرتے ہیں۔ تاریخ کی ان وادیوں میں اپنے لیے نئی جہتیں تلاش کرتے رہیں اور اپنے امتحانات کی تیاری کو ایک بوجھ کے بجائے ایک دریافت کا سفر بنائیں۔